بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, السلام علیکم ویورز, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے, خوش ہوں گے اور ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو فرینڈز, اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھے, ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کرے. تو فرینڈز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل. آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر ہماری آج کی ویڈیو میں ڈفرنٹ ٹائپ کے خوبصورت سے, یونیک سے, منفرد سے, اسٹائلش سے ڈریسز کے ڈیزائنز دکھائے جا رہے ہیں. تو فرینڈز, آپ لوگوں کو یہ ڈریسز, یہ آئیڈیا, یہ ویڈیو اور یہ کلیکشن پسند آ رہی ہوگی. آپ اس آئیڈیا کو, اس ویڈیو کو اور اس کلیکشن کو بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کیجیے گا, لاسٹ تک دیکھیے گا. اور اپنے فرینڈز, فیملی ممبرز, ریلیٹیوز, نیبرز, سب لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا, تاکہ وہ بھی ہماری ویڈیوز کو دیکھیں, ہمارے آئیڈیاز اور کلیکشنز کو دیکھیں اور ہمیں بتائیں آپ لوگوں کو ہمارے آئیڈیاز کیسے لگے. فرینڈز, بہت ہی اسٹائلش سے, بہت ہی زبردست سے اور یونیک سے آئیڈیاز آپ لوگوں کے لیے دکھائے جا رہے ہیں ہمارے چینل پر. منفرد سی ویڈیوز دکھائی جا رہی ہیں, آئیڈیاز اور کلیکشنز دکھائی جا رہی ہیں آپ لوگوں کی پسند اور ڈیمانڈس کے ان مطابق. تو فرینڈز, آپ لوگوں کو یہ آئیڈیاز, یہ ویڈیوز اور یہ کلیکشنز کیسی لگیں کمنٹس کے ذریعے ضرور بتائیے گا. اور مزید ویڈیوز, آئیڈیاز اور کلیکشنز کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا. فرینڈز, آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت سے اور یونیک سے آئیڈیاز دکھائے جائیں گے, ویڈیوز اور کلیکشنز دکھائی جائیں گے ہمارے چینل پر. آئی ہوپ آپ لوگوں کو کلیکشنز, آئیڈیاز اور ویڈیوز پسند بھی آئیں گے. تو فرینڈز, اللہ حافظ.